बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीडिया के तमाम काबिल एहतराम साथियों का दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करती हूँ कि वो सब आज यहाँ एक अवामी मफाद के इंतहाई अहम इशू पे इकट्ठे हुए हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि रावलपिंडी जो है वो पाकिस्तान के दारुल खिलाफा के बगल में होते हुए एक यूनिक, मुनफरिद और अहम तरीन तारफ़ रखता है, जिसकी आर्टरीज़ जो हैं, जिनको हम सड़कें कहते हैं, ये पाकिस्तान के दारुल खिलाफा का दिल है रावलपिंडी जो है। और दिल के साथ जुड़ी जो आपकी आर्टरीज़ हैं, रोड्स हैं, जो दारुल खिलाफा को कनेक्ट करती हैं, तो दिल की धड़कन जो है उसका दुरुस्त रहना ओवरऑल जिस्म के फ़ाल रहने की निशानदेही करता है। अगर दिल की धड़कन इनस्टेबल हो, सांसें उखड़ी हों और दिल जो है वो प्रॉपर फंक्शन ना कर रहा हो, तो जिस्म जितना मर्ज़ी भारी भरकम हो, जितना मर्ज़ी खूबसूरत दारुल खिलाफा हो, वो इम्पैक्ट उसका नहीं आता जो एक ओवरऑल हमारा इस वक्त देखते हैं आपके दारुल खिलाफा की खूबसूरती। पाकिस्तान का जो एक सॉफ्ट फेस है, जो एक दुनिया के सामने वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की क़यादत में हमने एक ऐसा पाकिस्तान का चेहरा जो दहशत गर्दी से दागदार हुआ था, जिसके चेहरे पे दहशत गर्दी के खुदकुश हमलों के धब्बे थे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान की क़यादत में 22 करोड़ अवाम ने और हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़, पाक फ़ौज, सिविल अदारे, मीडिया समेत सब ने उन दागों को धोया, अपनी जानों की कुर्बानियाँ दी, अपनी जानें निछावर की इस मुल्क में अमन की बहाली के लिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज जो टेररिज़म के साथ जुड़ा पाकिस्तान का एक बदनमा तारफ़ दुनिया में चल रहा था, वो हकीकी तारफ़ जो है वो अब टूरिज़म के साथ जोड़ दिया गया है। तो टेररिज़म से टूरिज़म तक का जो सफ़र है वो ही हकीकी पाकिस्तान का तारफ़ और शनाख्त है। और इस्लामाबाद के अंदर बैठे जो डिप्लोमेटिक कोर है, वो दुनिया को जहाँ सारा दिन पाकिस्तान में बदअमनी की ख़बरें देते रहे साबका अदवार में, आज अच्छा वक्त इस कौम में उनकी आंखों में, नज़रों में आ गया कि आज अच्छी ख़बरें वो अपनी एम्बेसी में बैठ के पाकिस्तान के हवाले से दे रहे हैं। और वो अच्छी ख़बरें क्या हैं कि वो पाकिस्तान जिसको माली इमदाद की और बैनुल-अक़वामी कर्ज़ों की ज़रूरत रही और अपनी मईशत को सहारा देने के लिए, बैंकरप्सी से बचने के लिए IMF जैसे प्रोग्राम में बादिल नखास्ता जाना पड़ा और दोस्त अहबाब की मशावरत से, उनकी मदद से अल्टीमेटली पाकिस्तान को उस मुश्किल तरीन सिचुएशन से बाहर निकालने के लिए एक कायदाना रोल जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान का था वो अदा हुआ। और आज जहां हम बैनुल-अक़वामी डिप्लोमेटिक कोर को इस्लामाबाद में जो बैठी है दारुल खिलाफा में, उसे ये रोज़ जो है वो मईशत में बेहतरी की नवीद सुनाई देती है। हमारी जो तरक्की की शरह नमू है उस पे दुनिया डिस्कशन कर रही है। पाकिस्तान के जो बढ़ते हुए रेमिटेंसेस हैं वो पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल की दास्तान बयान कर रहे हैं, जो पाकिस्तान के इस वक्त एक्सपोर्ट्स में
ریکارڈ ایکسپورٹ ہیں پاکستان کی تاریخ میں، وہ دنیا کو پاکستان سے جوڑنے کا باعث بن رہے ہیں۔ اور جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہمارا جو ریونیو جنریشن تھی کرونا کے باوجود وہ 4000 ارب کو ٹچ کی ہے، اور وزیر اعظم پاکستان کا جو عزم ہے کہ میں نے اس ملک کو سیلف ریلائنس کی طرف لے کے جانا ہے، علامہ اقبال کا جو خودی کا فلسفہ ہے اس کو ہم نے اپنی نوجوان نسل کی مدد سے پاکستان کو، جو انگریز سے ہم نے جسمانی آزادی حاصل کی تھی، اب وقت آ گیا ہے کہ ہم معاشی آزادی کی طرف بڑھیں۔ اور وہ معاشی آزادی جو ہے جب تک پاکستان اکنامکلی وائبل، سسٹینیبل، لانگ ٹرم کنسسٹنٹ اکنامک روڈ میپ کی طرف نہیں چلے گا، وہ معاشی آزادی جو ہے اس کا خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہوگا۔ تو اس معاشی آزادی کو حاصل کرنے کا سب سے اہم جو پیرامیٹر اور ایک آپشن ہے وہ ٹورزم ہے۔ دنیا کی آپ دیکھ لیں جتنی بھی ڈیولپڈ اکانومیز ہیں ان کا جب ہم جائزہ لیتے ہیں تو وہاں ٹورزم سے اکٹھا کیا ٹیکس ٹورسٹ کے ذریعے جو اس ملک کے اندر اپرچونٹیز آتی ہیں، انویسٹمنٹ آتی ہے، اور مارکیٹنگ پاکستان کی بہتر انداز میں کرنے میں مدد ملتی ہے۔ تو لہٰذا ٹیررزم سے ٹورزم تک کا جو سفر ہے وہ دارالخلافہ تک، اس وقت تک وہ آسان طریقے سے سفر پایا تکمیل تک نہیں پہنچ سکتا جب تک اس کے ساتھ جڑا شہر جو ہے راولپنڈی، اس کے دل کی دھڑکنیں ہم جو ہے درست سمت میں نہ لے کے چلیں۔ تو آپ کو میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی قیادت میں حکومت پنجاب نے خدمت آپ کی دہلیز پر کا جو پروگرام جو ہے شروع کیا ہے، آج اسی سلسلے کی ایک کڑی جو ہے ہم اس کو جوڑنے آپ کے ساتھ موجود ہیں۔ اس کا مقصد کیا ہے کہ راولپنڈی جو ہے صاف ستھرا، یہ دل کے ساتھ جڑی شریانوں کا ایک جو بہاؤ اور سفر ہے وہ پاکستان کو سٹیبل رکھنے میں کتنا معاون اور مددگار ہے۔ اور آج اسی داستان کو جو ایم ڈی ہیں ہمارے راولپنڈی ویسٹ مینجمنٹ کمپنی، انہوں نے مجھ سے جو شیئر کیا ہے کہ اب تک اس ہفتے کو جو ہم نے ہفتہ صفائی کے ساتھ جوڑا اور خدمت آپ کی دہلیز کا یہ جو سفر ہے، اس کو ہم نے نہ صرف اپنی انتظامیہ کی مانیٹرنگ بلکہ عوامی جو مسائل اور مشکلات ہیں ان کے تدارک کے لیے ایک ایپ کے ساتھ اس کا پراپرلی ڈیجیٹلائز طریقے سے اس کو جوڑا گیا، عوام کو اس ایپ تک رسائی دی گئی، اور ایک ڈیش بورڈ وزیر اعلیٰ آفس میں بنا کے مسلسل ٹارگٹ دے کے انتظامیہ کو مانیٹرنگ شروع ہوئی، اور یہ طے ہوا کہ اس ایک ہفتے میں جو آپ کے پارکس ہیں، آپ کی سڑکیں ہیں، آپ کے ہاسپٹلز ہیں، آپ کے سرکاری دفاتر ہیں، آپ کے سکولز ہیں، یونیورسٹیز ہیں، کالجز ہیں، دیگر کے ہر وہ ادارہ جو گورنمنٹ کا ہے اور جو پبلک کا ہے اس کو صاف ستھرا بنانے میں جو انتظامیہ ہے وہ فعال کردار ادا کرے۔ اس سلسلے میں جو راولپنڈی ویسٹ مینجمنٹ کارپوریشن ہے اس کا جو اوورآل مجھے انہوں نے بتایا کہ 10,292 جو انہوں نے اب تک انیشیٹو اور مختلف پروگرامز پورے ضلع بھر میں کیے ہیں، اس کے اندر جو ہے وہ 72 کمپلینٹس ان کو ریسیو ہوئی ہیں، 70 جو ہیں وہ انہوں نے اس ایپ کے ذریعے جو ان کو لوگوں نے بتایا کہ یہاں کوڑا پڑا ہے، یہاں گندگی ہے، یہاں تعفن پھیلا ہوا ہے، یہاں پہ بہتر صفائی ستھرائی کرنے کی ضرورت ہے، تو انہوں نے 70 کمپلینٹس جو ہے ان کو بر وقت اس کا تدارک کیا۔ 2 جو ہیں ابھی پروگریس میں ہیں، انڈر وہ ان کو دیکھا جا رہا ہے، جانچا جا رہا ہے، اور مجھے یہ جان کے خوشی ہوئی کہ 10,292 جو ان کے ایکٹیویٹی پلانز اور ایکٹیویٹیز تھیں اس میں سے 8,123 جو ہیں
वो रावलपिंडी वेस्ट मैनेजमेंट के हिस्से में आई हैं। ये सेरा जो है इनके सर पे सजा है। इन्होंने जो पूरे इस वक्त जो वेस्ट कलेक्शन की है वो 8,000 या 88,000 ये जी कंस्ट्रक्शन वेस्ट है, कंस्ट्रक्शन की जो वेस्ट है वो 885 टन हमने 885 टन जो कंस्ट्रक्शन वेस्ट है उसको इन्होंने उठाया है, और जो ओवरऑल जो सॉलिड वेस्ट है वो इनकी है 6,364 टन। तो जब आप टन में कूड़ा उठाते हैं तो आप ये देख लें कि हमारी कौम जो है वो माशाल्लाह से कितनी सफाई पसंद है, और सफाई निस्फ़ ईमान है। लेकिन साथ ये भी सोचने पे हम मजबूर होते हैं कि हमारी तवानाइयाँ जो हैं, एक तरफ हम कहते हैं कि ये गरीब मुल्क है, वसाइल नहीं है, मुश्किलात है, महंगाई है, तो दूसरी तरफ हम सिर्फ 63-64 टन जो है वो वेस्ट सिर्फ चंद दिन में इकट्ठा कर लेते हैं। इसका मतलब है कि वो यूजेबल कमोडिटीज़ जिनको आप लाए यूज़ किया, वो मुख्तलिफ बैग्स की शक्ल में हो सकते हैं, गार्बेज की शक्ल में हो सकते हैं। तो इसका मतलब हुआ कि हमारी कौम के अंदर बाइंग कैपेसिटी है और स्पेंडिंग कैपेसिटी भी है, और जिस कैपेसिटी को इन्हांस करने की ज़रूरत है वो सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा ओनरशिप देने की ज़रूरत है। और मीडिया की मदद से मैं ये चाहूँगी कि इस कैंपेन को आप मॉनिटर करें, आप इंतज़ामिया के साथ मिल के निशानदेही करें कि जहाँ कहीं गंदगी हमारे सोच के मुताबिक इर्द गिर्द के माहौल को साफ़ सुथरा रखने की जो कोशिशें हैं वो राह में कहीं रुकावट बन रही हैं, तो हमें आप निशानदेही करें। इंशाल्लाह हम उसको हर हाल में एक नीट क्लीन साफ़ सुथरा रावलपिंडी जो है उसको यकीनी बनाना हमारी ज़िम्मेदारी है। आज दूसरा जो टॉपिक है जिस पे मैं बात करना चाहूँगी वो आपका लोकल गवर्नमेंट के जो इलेक्शंस हैं उसके हवाले से मुसलसल ये प्रोपेगेंडा चल रहा है कि हुकूमत पंजाब जो है वो शायद उन बलदियाती इदारों को एम्पावर नहीं करना चाहती, ओन नहीं करना चाहती, या सुप्रीम कोर्ट के जो फ़ैसले हैं उन पे अमल नहीं करना चाहती। तो मैं मीडिया के तवस्सुत से उन तमाम अपने जो साबका नाज़मीन है, चेयरमैन है, उनको बताना चाहती हूँ कि जो आपका लोकल गवर्नमेंट बॉडी का इस वक्त नॉन फंक्शनल नॉन ऑपरेशनल होने का जो चैलेंज है उसमें सबसे बड़ा चैलेंज हमारे सामने उस सुप्रीम कोर्ट का अभी तक तफसीली फ़ैसला ना आना है। जब तक वो तफसीली फ़ैसला नहीं आएगा उसको हम किस तरह से उस स्पिरिट को आइडेंटिफाई कर पाएंगे। अभी हुकूमत पंजाब ने लोकल गवर्नमेंट मिनिस्ट्री के ज़रिए हमने एक पटिशन फ़ाइल की है और रिव्यू पटिशन की है जिसमें हमने अदालत आलिया से ये गुजारिश की है, ये मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी क्योंकि एक अबहाम है। मुख्तलिफ जो हमारे बलदियाती इदारे हैं वहाँ पे जो हमारे नाज़मीन या इलेक्टेबल्स हैं, चेयरमैन, वो वहाँ ताले तोड़ रहे हैं, वहाँ पे इंतशार फैला रहे हैं, वहाँ दंगा मुश्ती इंतज़ामिया के साथ हो रही है, गिरबान एक दूसरे के पकड़ रहे हैं। तो उसके लिए ये मीडिया के तवस्सुत से उन तक ये बात पहुंचाना ज़रूरी है कि 25 मार्च 2021 को एक मुख्तसर फ़ैसला मुकामी हुकूमतों के कानून मजरिया 2019 के तहत तश्कील शुदा मुकामी हुकूमतों को बहाल करने का सुप्रीम कोर्ट का जो हुक्म जारी किया गया था, सुप्रीम कोर्ट ने चूँकि उस पर तफसीली फ़ैसला नहीं दिया, लेकिन हम ये हुकूमत पंजाब की तरफ से उनका दरवाज़ा खटका रहे हैं, दस्तक दे रहे हैं कि इस कानून के तहत जो है वो मकामी हुकूमतों की तादाद 229 से बढ़कर 359 हो चुकी है। यानी जहाँ पे 219 के मजरिया कानून जो है
اس کے تحت 229 تعداد تھی. اب یہ جو مقامی حکومتیں ہیں یہ آپ کی 359 ہو گئی ہیں. ایک میٹروپولیٹن کارپوریشن کی بجائے موجودہ نظام کے تحت 11 میٹروپولیٹن کارپوریشنز تشکیل ہو چکی ہیں. یعنی جس قانون کو آپ نے بحال کیا، آپ کہتے ہیں کہ اس قانون کے تحت ان کو فنکشنل کریں، آپریشنل کریں. اس قانون کے تحت ایک تو ان کی تعداد 229 سے بڑھ کے 359 ہو چکی ہے. دوسرا، ایک میٹروپولیٹن کارپوریشن کی جگہ موجودہ نظام کے تحت 11 میٹروپولیٹن کارپوریشنز جو ہیں وہ تشکیل پا چکی ہیں. ضلع کونسل کے خاتمے کے بعد جو تحصیل کونسل تشکیل دی گئی ہیں وہ آلریڈی ان کو نوٹیفائی کر دیا گیا ہے. مقامی حکومتوں کے جو اوورآل یہ جو 2019 کے تحت تشکیل شدہ مقامی حکومتوں کا ایک منظور شدہ ترقیاتی منصوبے جو ہیں وہ آلریڈی اپروو ہو چکے ہیں. اور پرانے نظام کی بحالی کی صورت میں الیکشن منعقد کرانے کے لیے دوبارہ نئے نظام کی بحالی جو ہے اس کو کس طرح سے ہم فی الفور جاری کر دیں. اور یہ اپیل جو ہم نے کی ہے عدالت عالیہ سے، ہم نے یہ استاد کی ہے کہ ہمیں کلیئر گائیڈ لائنز دیں کہ 2 پیرالل سٹرکچر ایٹ اے ٹائم کیسے چل سکتے ہیں. اور جب تک عدالت کی طرف سے واضح حکم اور ہدایت ہمیں نہیں آتی اور اس ابہام کو ہم دور نہیں کرتے، پیرالل 2 سسٹم ایٹ اے ٹائم جو ہے وہ آپریشنل کرنا، فنکشنل کرنا، ان تمام آفیسرز اور دفاتر کو کس کے تابع کیا جائے اس کے ہم منتظر ہیں. جو ہی ہمیں اس کی واضح ہدایت آتی ہے انشاءاللہ سپریم کورٹ کے جو ہدایات ہیں، انسٹرکشنز ہیں، ان پہ ہم منوعاً عمل کریں گے. دوسری بات جو میں رنگ روڈ کے حوالے سے کہنا چاہوں گی، چونکہ میں نے آج چاہا کہ میں ان کو کمشنر صاحب کو بلا کے ہم آج پریزنٹیشن دیں. نہیں، وہ اصل آج جہلم گئے ہوئے ہیں کیونکہ وہاں پہ ان کی ویڈیو لنک سے ایک میں جو چاہوں گی آپ کی یہ داررسی بھی ہوگی، جو آپ کا تشنگی ہے وہ دور ہوگی. اور اس میں آنے سے پہلے چونکہ مجھے پتا تھا کہ اگر میں پنڈی جا کے بیٹھ رہی ہوں آپ کے درمیان تو یہ ہو نہیں سکتا کہ رنگ روڈ جو ہے وہ آپ کی یادداشت سے نکل جائے. تو لہٰذا میں نے جب ان سے فیڈ بیک لیا تو مجھے یہ جان کے خوشی ہوئی کہ انشاءاللہ یہ رنگ روڈ جو ہے وہ بنے گی. پنڈی کے باسیوں کا یہ حق ہے. اور یہ تقریباً 36 کلومیٹر پہ مشتمل جو رنگ روڈ تھی اس کو بنانے کا حکومت پنجاب نے فیصلہ کیا ہے. اس کو اینول ڈیولپمنٹ پلان میں ہم باقاعدہ بجٹ ایلوکیٹ کر کے اس کو بنانے جا رہے ہیں. اور جو اٹک تک پھیلائی گئی رنگ روڈ تھی اس کے حوالے سے بھی جو متعلقہ قانونی ضابطے ہیں ان کو پورا کر دیا گیا ہے. اور عن قریب اگلے ہفتے سے آپ ان ذمہ داران کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے متعلقہ ادارے جو ہیں اپنا آئینی اور قانونی رول ادا کریں گے. لیکن ہم یہ آپ کے مفاد کا جو منصوبہ ہے جو راولپنڈی کے رہائشیوں کے لیے ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے، ہم اس کو ختم نہیں کرنے جا رہے. وہ منصوبہ جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کی جو اس کے بیسکس ہیں ان کی منظوری کے لیے جا چکا ہے اور اینول ڈیولپمنٹ پلان میں اس کو ہم حصہ بنانے جا رہے ہیں. چونکہ میں چاہوں گی کہ اس کی ایک باضابطہ پریزنٹیشن جو رنگ روڈ اس وقت ہم بنانے جا رہے ہیں اور جو رنگ روڈ سو کال جس کو پنڈی نہیں ارد گرد سے گھومن پھیریوں میں لے جا کے اٹک تک پہنچایا گیا، تو وہ منصوبہ جو تھا جو جھوٹ پہ مبنی تھا جس کو پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ کا نام دیا گیا. ہم پرائیویٹ انویسٹمنٹ کو ڈسکریج نہیں کرتے لیکن ہم اس پرائیویٹ پارٹنر کو یہ حق بھی نہیں دیتے کہ وہ عوام کی جیب پہ ڈاکہ ڈالیں اور عوام کی آنکھوں میں مرچیں ڈالیں اور کوئی اس طرح کی نیگیٹیوٹی سیل کریں جس کا حقائق سے کوئی تعلق نہ ہو. لہٰذا عن قریب انشاءاللہ آپ کو نئی رنگ روڈ کی فیزیبلٹی
اس کے تمام درجات، اس کے ساتھ جڑے فنڈز اور اس کا ٹوٹل روڈ میپ اور سٹرکچر ہم آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں. جو اس سے پریویس پروجیکٹ تھا اس کے ساتھ جڑی جو بھی ریگولیرٹیز تھی ان کو ایڈریس کرنے جا رہے ہیں. تو انشاءاللہ وزیر اعظم عمران خان نے جو انصاف اور احتساب کا نعرہ لگایا ہے، رنگ روڈ کے اندر تحقیقات جو ہیں اس کی عکاسی کریں گی. کوئی اپنے اور پرائے میں تمیز نہیں ہوگی. نو ون ول بی ابو دی لا. دو نہیں ایک پاکستان ہوگا اور سب کے لیے یکساں انصاف ہوگا. کسی کے ساتھ انتقام نہیں ہوگا. اور یہی وزیر اعظم کا ویژن ہے. یہی وزیر اعظم عمران خان کی وزیر اعلیٰ پنجاب کو ہدایات ہیں اور انشاءاللہ انصاف ہوتا آپ کو نظر آئے گا. بہت شکریہ.